قومی گیت جن گن من کی گونج کے ساتھ آئی او ایس کا چنئی سیمینار آج اختتام کو پہنچا۔ چنئی کے نیو کالج میں منعقد سیمینار میں دوسرے دن کئی اہم مقالے پیش کیے گئے۔ شام 4 بجے اختتامی سیشن میں 10 نکاتی قرارداد منظور کی گئی۔ صدارتی خطاب میں آئی او ایس کے چیئرمین ڈاکٹر منظور عالم نے آنے والی نسلوں کو ممکنہ خطرات سے بچانے کے لیے ملک کے باشعور لوگوں سے اٹھ کھڑے ہونے کی پرزور اپیل کی۔ پروگرام کے اخیر میں کالج کے پرنسپل میجر ڈاکٹر زاہد حسین نے قومی گیت جن گن من کا پاٹھ کیا۔ سیمینار میں ملک کے معروف یونیورسٹیوں کے پروفیسر صاحبان اور تاریخ دان حضرات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ بیرو رپورٹ، ایشیا ٹائمز، چنئی۔ سندھ گجرات مراٹھا راوڑ اچھل بنگا وندھ ہماچل یمنا گنگا اچھل جل کی ترنگا نامے جائے تب شبھ آشیش ماہے گاہے تب جے گاتا جن گن منگل دائک جے ہے بھارت پاک وداتا۔